لب مہران جان ایلیا۔ لب مہران مہربان اس بار یہ میری تیسری یا چوتھی شام ہے۔ میں نے لب مہران مہربان اپنی نوجوانی اور جوانی کی کتنی ہی حسین ترین اور سنگین ترین شامیں گزاری ہیں۔ جذبوں کی سرشاری اور تہداری اور آرزوؤں کی تشنا کامی اور شکستہ حالی کے کتنے ہی دور بسر کیے ہیں۔ میں نے کسی بھی دریا کے ساحلوں پر خوابوں اور سرابوں کے اتنے سکھ نہیں پائے اور اتنے دکھ نہیں اٹھائے جتنے سکھ اور دکھ مہران کے ساحلوں پر پائے ہیں اور اٹھائے ہیں۔ جانے کیوں اس بار میں نے یہاں وہ حالت خیزی اور کیفیت انگیزی نہیں پائی جو میرے خیال کو سیراب اور شاداب کیا کرتی تھی، اور ہاں میرے ملال کو بھی خیال ہی نہیں، ملال بھی سیرابی اور شادابی چاہتا ہے کچھ یوں کہ احساس ذات کی ساری حالتیں رسد چاہتی ہیں، اندر اور باہر کی رسد۔ سو خیال ہو یا ملال، دونوں کو اندر اور باہر کی رسد چاہیے۔ اس بار لب مہران میری نسل کے وہ قلندر اور وہ شوریدہ سر میرے ساتھ نہیں ہیں جو اپنے لبوں پر سندھی اور اردو شاعری کے سروں کو آباد کر کے میرے ساتھ رقص کیا کرتے تھے۔ ہم یہاں کتنی دھومیں مچایا کرتے تھے، ہم پر یہاں کیا کیا حالتیں طاری ہوتی تھیں اور کیا کیا عالم گزرتے تھے۔ اپنا ایک شعر یاد آیا، دکھائے کیا تمہیں داغوں کی لالا انگیزی، گزر گئیں وہ بہاریں وہ فصل ہی نہ رہی۔ میرے امروہے کے ایک بزرگ غلام حمدانی مصحفی نے کہا ہے، یاد ایام بے قرار یہ دل، وہ بھی یا رب عجب زمانہ تھا۔ ہم اپنی حالتوں اور اپنے عالموں میں مشتاقی اور مہجوری اور حضوری اور دوری کے کتنے ہی معارکے سر کیا کرتے تھے۔ سرکشی اور سرشوری کی ایک عجب ماجرا پروری تھی جو ہمیں لمحہ لمحہ پرحال رکھتی تھی۔ ہم شوق انقلاب میں ہر مزاحم سے جا ٹکرایا کرتے تھے۔ کوئی نہیں تھا جو ہمارے شعلہ زن ناروں کو دبا سکتا اور ہمارے ہونٹوں کے انگاروں کو بجھا سکتا، مگر اب ہمارے شعلے زن نعرے سیاست کی سنگینی نے دبا دیے ہیں، ہمارے ہونٹوں کے انگارے راکھ کر دیے گئے ہیں، اور ہم ہیں کہ ہمیں اپنے زیاں اور اپنے زوال کا کوئی غم نہیں ہے جان ایلیا۔ یہ کیوں نہیں کہتے کہ کوئی احساس نہیں ہے؟ ہاں، یاد دلانے والے تو نے مجھے صحیح بات یاد دلائی۔ ہاں، ہمیں اپنے زیاں اور زوال کا کوئی احساس نہیں ہے۔ حسن حمیدی تو زیر خاک سوتے ہیں۔ میں کراچی کی طرف رخ کر کے کہتا ہوں کہ اے شیخ قبیلہ، اے شیخ ایاز، ہمیں اپنے ضیاء اور زوال کا کوئی احساس نہیں ہے، کوئی بھی احساس۔ ہم اب وہ نہیں رہے جو تھے، ہمیں ایک دوسرے سے کاٹ دیا گیا ہے، ہمیں بانٹ دیا گیا ہے۔ مہران بہہ رہا ہے، لب مہران کی شام بہہ رہی ہے، اور میں اداس ہوں اور بہت پر احساس ہوں۔ مجھے سر شام ایک شعر بہت یاد آتا ہے جو میرے افسانہ آفری بھائی معراج رسول کے شہر میں کہا گیا تھا، رخ پہ گیسو ہوا سے ہلتے ہیں، چلیے اب دونوں وقت ملتے ہیں۔ کراچی، لاہور، دلی اور لکھنؤ کے شاعروں، اگر تم شام پر ایسا حالت انگیز شعر کہہ دو تو قبلہ و کعبہ میاں باوا میر تقی میر کی قسم میں شعر کہنا چھوڑ دوں گا۔ کیوں میاں جمال احسانی، میں غلط کہہ رہا ہوں یا صحیح؟ خیال آفری شام کا مہران بہہ رہا ہے، ماضی سے مستقبل کی طرف، اپنے منبع سے اپنی منزل کی طرف، اور میں اپنی ایک خاص حالت انس کے ساتھ اس کی خدمت میں کورنش بجا لاتا ہوں اور تاریخ اور وقت میں ایک گہرا سانس لیتا ہوں، اور پھر مجھے اچانک یہ احساس ہوا کہ سندھی بولنے والا ایک ذہین اور شائستہ نوجوان مانی سنجرانی جو اردو میں شعر کہتا ہے میرے ساتھ ہے، اور میں ایک عجیب بات محسوس کر رہا ہوں، اور وہ یہ ہے کہ جیسے مہران گنگا اور جمنا کی وادی میں بہہ رہا ہے،
یا جیسے گنگا اور جمنا دونوں بیک وقت مہران کی وادی میں بہہ رہے ہیں۔ اور اے مانی سنجرانی، تو لب مہران میری ایک خاص بات سن اور اپنا سر دھن، اور وہ بات یہ ہے کہ مہران کو سنسکرت میں سندھو کہا گیا ہے، یونانی میں سنتھوس اور لاطینی میں سینڈس۔ ہم پاکستانی اور ہندوستانی پنجاب، کشمیر، ہریانہ، دلی، اتر پردیش اور بہار سے سندھ کی طرف ہجرت کرنے والے شمالی سرزمینوں سے تعلق رکھتے ہیں، اور سندھو ہمارا سب سے عظیم اور قدیم پیش رو ہے جو شمال سے نکل کر یہاں آیا ہے۔ وہ تبت کی برفانی چٹانوں سے نکلا اور اس نے سندھ کی مثلث نما شمالی سرزمین کو اپنی تہذیب پرور گزرگاہ بنایا۔ وہ بھی ہجرت زدہ ہے اور ہم اور تم بھی ہجرت زدہ ہیں۔ مانی، تم سامیوں کی سرزمین سے بلوچستان آئے تھے اور وہاں سے سندھ آ گئے، اور میں سامیوں کی سرزمین سے روانہ ہو کر پنجاب کے علاقے میں آیا اور وہاں سے وادی گنگ و جمن کی طرف چلا گیا اور وہاں سے یہاں آ گیا۔ جو جہاں بھی ہے وہ کہیں اور سے ہجرت کر کے آیا ہے، مگر سندھو کی ہجرت ہر لمحہ جاری ہے۔ آؤ ہم سب اس ہجرت کو اپنا رشتہ بنا لیں، تاریخ اور زمانوں میں پھلنے پھولنے والا رشتہ۔